बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं आपकी टीचर सैयदा सिद्रा जमात नहम के लिए। तो बच्चों, आज हम करेंगे आपका टेस्ट पेपर नंबर 1। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आज के टेस्ट पेपर नंबर 1 की शुरुआत करते हैं। हाँ जी, तो बच्चों सबसे पहले हम बात करेंगे आपके टेस्ट पेपर नंबर 1 के पैटर्न के बारे में। तो जिसमें सबसे पहले होगा MCQs का पार्ट, जिसमें होंगे टोटल आपके 10 MCQs और इसका टोटल टाइम आपको मिलेगा 15 मिनट्स, यानी कि 15 मिनट। तो आपने कोशिश करनी है कि आप अपने 15 मिनट को सही तरीके से यूटिलाइज करें और पहले हम पढ़ेंगे उसके क्वेश्चंस और फिर उसके ऑप्शंस देखकर जो करेक्ट ऑप्शन होगा उस पर आप लगाएंगे टिक। यू नीड टू मेक श्योर कि आप कोई भी सवाल जिस पे आप टिक करने लगे आप उस पे मार्किंग नहीं करें अगर आप उसके आंसर के लिए श्योर नहीं है, क्योंकि वो आपका हो जाएगा नेगेटिव मार्किंग में। फिर आएंगे जी आपके सब्जेक्टिव पार्ट, जिसमें होंगे आपके 2 शॉर्ट क्वेश्चन एंड आंसर्स, जिसमें टोटल सवाल होंगे 9 और जिनमें से आपने करने होंगे मुख्तसर से 6 जवाबात। तो मैं आप लोगों से यही सजेस्ट करूंगी कि आप कोशिश करिएगा कि जो भी क्वेश्चंस आपको बहुत अच्छे तरीके से आते हों आप उन्हीं के मुख्तसर जवाबात लिखिए। उसके बाद आएंगे आपके लॉन्ग क्वेश्चन एंड आंसर्स। तो स्टूडेंट्स, जस्ट टू मेक श्योर कि आप कोशिश करिएगा कि जब आप अपने ऑब्जेक्टिव पार्ट को हल कर लें और सब्जेक्टिव पार्ट की तरफ आएँ तो अपना पेपर इंतहाई नीटली तरीके से लिखें। और वो कैसे लिखेंगे कि आप करेंगे मार्जिन लाइन ड्रॉज और जब भी आप कोई भी हेडिंग देने लगेंगे तो वो भी किसी भी डार्क मार्कर के साथ देंगे। इससे क्या होगा? इससे ये होगा कि एग्जामिनर को साफ पता चल जाएगा कि स्टूडेंट ने बहुत मेहनत की है और ये भी पॉसिबिलिटी है कि आपको अगर आपका तमाम जवाब दुरुस्त है तो फुल मार्क्स भी मिल सकें। चलिए बच्चों, आपके पेपर की शुरुआत करते हैं आपके MCQs के पार्ट से। मैं पढ़ूंगी सवाल और उसके बाद मैं सिर्फ जवाब दूंगी जो दुरुस्त होगा। नंबर 1 है जी, उन लोगों को अपने घरों से इसी तरह निकलना चाहिए था जिस तरह तुम्हें तुम्हारे परवरदिगार ने अपने घर से निकाला। तदबीर से, यानी इसका जवाब है तदबीर से। फिर है जी, मुरद्दफीन के मायने हैं लगातार आने वाले। फिर है जी, जब मोमिनों को उसकी आयतें पढ़कर सुनाई जाती हैं तो बढ़ जाता है उनका ईमान। फिर है जी नंबर 4, अल अनफाल के मायने हैं माले गनीमत। नंबर 5 है जी कि सबसे बेहतरीन दुआ क्या है? सबसे बेहतरीन दुआ है अस्तगफार। फिर है जी कि अल्लाह ताला कुरान पाक के एक हर्फ की तिलावत के बदले में नेकियां देता है। कितनी? 10। फिर है जी, जामिअल कुरान किससे कहते हैं? तो जामिअल कुरान कहते हैं हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हो को। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद पहले खलीफा थे, कौन थे? वो थे जी हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो। फिर है जी, तस्तगीसूना के मायने हैं तुम फरियाद करते रहो। हमारा आज का आखिरी MCQ जो कि है कि इल्म हासिल करना फर्ज है तमाम मुसलमानों के लिए। चलिए बच्चों, अब बढ़ते हैं हम आपके सब्जेक्टिव पार्ट की तरफ, जिसका आपको टोटल टाइम मिलेगा 1 घंटा 45 मिनट। तो आपने कोशिश करनी है कि आप बहुत अच्छे तरीके से अपने इस टाइम को यूटिलाइज करें। सवाल नंबर 2 होगा जी कि कोई से 6 सवालों के मुख्तसर जवाबात तहरीर कीजिए। तो टोटल सवाल हैं जी 9, उनमें से आपने जो आपको इजी लगते हो उनमें से आपने करने हैं कोई से भी 6 सवालात। सवाल नंबर 1 देखते हैं जी कि सूरतुल अनफाल में मोमिनों की क्या सिफात बयान की गई हैं। तो आप इसकी हेडिंग क्या देंगे? आप इसकी हेडिंग देंगे मोमिनों की सिफात। इसकी हेडिंग देने के बाद आप इसको एक्सप्लेन करेंगे। अल्लाह ताला ने सूरतुल अनफाल में मोमिनों की 5 सिफात बयान की हैं। नंबर 1, मोमिन तो वो होते हैं जब उनके सामने अल्लाह का जिक्र किया जाता है
تو ان کے دل ڈر جاتے ہیں۔ مومن تو وہ ہیں جب ان کے سامنے اللہ کی آیتیں ان کو پڑھ کر سنائی جاتی ہیں تو ان کے ایمان میں اضافہ ہو جاتا ہے، وہ اپنے رب پر بھروسہ رکھتے ہیں، وہ نماز قائم کرتے ہیں، اور جو مال ہم نے ان کو دیا ہے وہ نیک کاموں میں خرچ کرتے ہیں۔ پھر ہے جی نمبر 2، فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَصْلِحُوا ذَاتَ بَيْنَكُمْ۔ اس آیت کا ترجمہ لکھیں، اللہ سے ڈرو اور آپس میں صلح رکھو۔ تو آپ کیا کریں گے، آپ ہیڈنگ دیں گے ترجمہ، اور پھر انورٹڈ کاماز میں آپ لکھیں گے اس کا جواب، جو کہ ہے اللہ سے ڈرو اور آپس میں صلح رکھو۔ پھر ہے جی نمبر 3، 2 گروہوں سے کیا مراد ہے؟ تو آپ اس کی ہیڈنگ دیں گے 2 گروہوں سے مراد، جو کہ آپ دیکھیں کسی ڈارک مارکر کے ساتھ۔ پھر آپ لکھیں گے جی کہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ الانفال میں 2 گروہوں کا تذکرہ کیا ہے۔ کس طرح؟ نمبر 1، تجارتی قافلہ، تو جو تجارتی قافلہ ہے وہ بھی ہے آپ کی ہیڈنگ۔ اس کے بعد آپ اس کو ایکسپلین کریں گے جی کہ قریشی مکہ کا تجارتی قافلہ جس کی قیادت ابو سفیان کر رہا تھا، اور یہ ملک شام سے واپس مکہ آ رہا تھا۔ پھر دوسری ہیڈنگ آپ دیں گے جنگی لشکر۔ جنگی لشکر ابو جہل کا تھا، جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور مسلمانوں کا بدترین دشمن تھا۔ یہ ایک مسلح گروہ لے کر مکہ سے مدینہ منورہ اور مسلمانوں پر حملہ آور ہونے کے لیے آ رہا تھا۔ پھر ہے جی سوال نمبر 4، جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدد کے لیے دعا فرمائی تو اللہ نے کیا بشارت دی؟ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے مدد کی دعا فرمائی تو اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو 1000 فرشتوں کی مدد کی بشارت سنا دی۔ پھر ہے جی نمبر 5 کہ علم حاصل کرنا مرد اور عورت کے لیے کیوں ضروری ہے، جس کا جواب ہم دیکھتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہر مسلمان پر علم حاصل کرنا فرض قرار دیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس کے بعد آپ ہیڈنگ دیں گے ترجمہ، اور ساتھ ہی آپ اس کا جواب لکھیں گے انورٹڈ کاماز میں کہ علم کی طلب ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ پھر ہے جی سوال نمبر 6، اللہ تعالیٰ نے انسان کے ذہن اور روح کی رہنمائی کا کیا اہتمام فرمایا؟ اس کا جواب ہے جی جس میں آپ ہیڈنگ دیں گے انسانی جسم اور روح کی رہنمائی، اور یہ ہیڈنگ دیں گے آپ ڈارک مارکر کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا تو اس کے لیے مادی وسائل بھی پیدا کیے، اور اس کے ذہن اور روح کی رہنمائی کے لیے خیر و شر میں فرق کرنے کی صلاحیت اور ضمیر کی آواز پیدا کی ہے، اور اس کی کامل رہنمائی کے لیے اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام مبعوث فرمائے اور ان پر کتابیں نازل کیں، اور کچھ کو صفحے بھی عطا کیے۔ پھر ہے جی سوال نمبر 7، قرآن مجید کو سابقہ آسمانی کتابوں کے لیے کیا کہا گیا ہے اور کیوں؟ تو اس کی ہیڈنگ آپ دیں گے مہمن، کہنے کی وجہ، اور اس کا جواب آپ لکھیں گے جی کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مقدس میں مہمن اور مصدق کہا گیا ہے۔ مہمن کہنے کی ایک اور اہم وجہ یہ ہے کہ قرآن مجید سابقہ کتابوں کی تعلیمات اور عقائد کو جو اصل حالت میں موجود نہیں تھے ان کو اپنے اندر اثر نو بیان کر کے محفوظ کر دیا، تاکہ قرآنی تعلیمات پر ہر زمانے میں پورے اطمینان سے عمل کیا جا سکے۔ اور مصدق اس لیے کہا گیا ہے کہ یہ سابقہ آسمانی کتابوں کی تصدیق کرتا ہے۔ پھر ہے جی نمبر 8، سابقہ امتوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے رہنمائی کا کیا اہتمام فرمایا؟ جس کا جواب ہے جی کہ اللہ تعالیٰ نے سابقہ تمام امتوں کی رہنمائی کے لیے اہتمام، تو یہ ہو جائے گی آپ کی ہیڈنگ، اور اس کا جواب آپ لکھیں گے جی کہ اللہ تعالیٰ نے سابقہ امتوں کی رہنمائی کے لیے انبیاء کرام بھیجے اور بعض انبیاء پر کتابچہ اور کچھ پر صفحے نازل فرمائے۔ پھر ہے جی نمبر 9 کہ قرآن مجید کس پر اور کتنے سالوں میں نازل ہوا؟ تو جی قرآن مجید کا نزول اور عرصہ، قرآن مجید نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوا تقریباً 23 سال کے عرصے میں تھوڑا تھوڑا کر کے۔ اب ہے جی ہمارا سوال نمبر 3،
जिसमें भी आपको टोटल सवालात हैं जी 9 और आपने कोई से भी 6 मुख्तसर सवालात के जवाबात चूज करने हैं जो आपको लगते होंगे आसान और उनको तहरीर करना है विद देयर हेडिंग्स। नंबर 1 है जी इस्तगीसुना रब्बुकुम फस्तजाबा लकुम। इस आयत का तर्जुमा लिखें। अब आप हेडिंग देंगे तर्जुमा और इन्वर्टेड कॉमास में इसका तर्जुमा लिखेंगे। जब तुम अपने रब से फरियाद करते थे तो उसने तुम्हारी दुआ कबूल कर ली। नंबर 2 है जी कि गज़वा बदर के दौरान अल्लाह ताला ने फरिश्तों को क्या हुक्म दिया था। आप हेडिंग देंगे जी कि गज़वा बदर में अल्लाह का फरिश्तों को हुक्म, और इसका जवाब लिखेंगे कि गज़वा बदर के दिन अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि उस मुश्किल वक्त में अहले ईमान को तसल्ली दो कि वो साबित कदम रहें। फिर है जी नंबर 3 तो लैता वर युसाफून के मायनी लिखें। इसका जवाब पढ़ी जाती है, यानी तो लैता का मतलब है पढ़ी जाती है और युसाफून का मतलब है वो हांके जाते हैं। फिर है जी नंबर 4 अहले ईमान के सामने जब अल्लाह का जिक्र किया जाता है तो उनकी क्या कैफियत होती है। तो इसका जवाब आप लिखेंगे जी कि अहले ईमान और खैसियत इलाही जब अहले ईमान के सामने अल्लाह ताला का जिक्र किया जाता है तो वो डर जाते हैं। नंबर 5 है जी कि अगर कोई अल्लाह की निगाह में पसंदीदा और महबूब बनना चाहता है तो उसे क्या करना चाहिए। तो इसका जवाब आप लिखेंगे जी कि अल्लाह की निगाह में पसंदीदा और महबूब बनना अगर कोई शख्स चाहता है तो उसे चाहिए कि वो चलते फिरते उठते बैठते दिलो जान से अल्लाह का जिक्र करता रहे और इस्तगफार का विर्द करता रहे। नंबर 6 है कि हिफाजत कुरान के बारे में कुरानी आयत का तर्जुमा लिखें। तो आप कोई सी भी कुरानी आयत इससे रिलेटेड जो कि है हिफाजत कुरान के बारे में वो आयत लिखेंगे अरबी में पहले और बाद में आप लिखेंगे उसका तर्जुमा। तो मैं आपके लिए इसका एक तर्जुमा पढ़ देती हूँ कि बेशक ये जिक्र हमने नाजिल किया है और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। नंबर 7 है जी कि कुरान मजीद का मुहाफिज कौन है, जिसमें आप हेडिंग देंगे मुहाफिज कुरान। कुरान मजीद का मुहाफिज अल्लाह ताला है और क़यामत तक कुरान मुकद्दस में कोई तब्दीली नहीं हो सकती। फिर है जी नंबर 8 कि कुरान मजीद से मुंह फेरने वालों का क्या अंजाम होता है। आप इसकी हेडिंग देंगे जी कि कुरान से मुंह फेरने वालों का अंजाम, और इसका जवाब लिखेंगे कि हर वो शख्स जो कुरान मुकद्दस की तालीमात से मुंह फेरता है वो दुनिया और आखिरत में जलीलो ख्वार हो जाता है। हम इकबाल का एक शेर भी यहाँ पे लिख सकते हैं कि वो जमाने में मुअज़्ज़िज़ थे मुसलमान होकर और तुम ख्वार हुए तारिके कुरान होकर। नंबर 9 है जी कि कुरान पाक के 2 फजाइल लिखिए। आप हेडिंग देंगे कि कुरान मजीद के फजाइल, और इसका जवाब लिखेंगे हम इस मकाम पर कुरान मजीद के 2 फजाइल बयान कर रहे हैं जो कि दर्जे झैल हैं, जो कि नंबर 1 होगा कि कुरान मजीद का एक हर्फ की तिलावत करने से 10 नेकियां मिलती हैं। नंबर 2 होगा कि कुरान मजीद अपने पर इस कदर मिठास रखता है कि एक बार पढ़ने से बार बार पढ़ने को दिल चाहता है। आप देखते हैं जी हम आपका सेक्शन 2 यानी कि हिस्सा दोम, जिसमें से नंबर 1 है जी कि आपने दर्जे झैल कुरानी आयात में से 2 का तर्जुमा लिखना है। तो मैं पढ़ूंगी इनका तर्जुमा और आप चाहें तो अपनी कोई सी भी जो आयात आपको प्रॉपर तरीके से आती हो आप उनका तर्जुमा लिख सकते हैं। नंबर 1 है जी कि मोमिन तो वो जब खुदा का जिक्र किया जाता है तो उनके दिल डर जाते हैं और जब उन्हें उसकी आयतें पढ़कर सुनाई जाती हैं तो उनका ईमान और बढ़ जाता है और वो अपने परवरदिगार पर भरोसा रखते हैं। फिर है जी उन लोगों को इस तरह निकलना चाहिए था जिस तरह तुम्हारे परवरदिगार ने तुमको तदबीर के साथ निकाला और उस वक़्त एक जमात मोमिनों की नाखुश थी। फिर है जी कि वो लोग हक बात में इसके जाहिर हुए पीछे तुमसे झगड़ने लगे, गोया मौत की तरफ धकेले जाते हैं और उसे देख रहे हैं। फिर है जी आपका सवाल नंबर 5, आपको दी जाएंगी हदीसे मुबारका जिसका आपने लिखना होगा तर्जुमा और साथ में आपने करनी होगी उसकी तशरीह। तो मैं पढ़ती हूं इसका तर्जुमा। सबसे फजीलत वाला अमल
لا الہ الا اللہ ہے اور سب سے فضیلت والی دعا استغفار ہے۔ تو اس کی تشریح ہم کچھ اس طرح بیان کریں گے کہ اس حدیث مبارکہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور استغفار کی فضیلت بیان کی ہے۔ اس حدیث مبارکہ کو 2 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے، جس میں نمبر 1 ہیڈنگ آپ دیں گے افضل ترین عمل۔ پھر آپ دوبارہ اس کو ایکسپلین کریں گے کہ کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کو سب سے افضل ترین ذکر قرار دیا گیا ہے۔ نمبر 2 ہیڈنگ آپ دیں گے افضل ترین دعا، کہ استغفار اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنے کو افضل ترین دعا کو قرار دیا گیا ہے۔ پھر ہے جی لفظ الہ سے مراد۔ لا الہ الا اللہ میں لفظ الہ سے مراد ایسی ذات ہے جس کی عبادت کی جائے، جس سے بے پناہ محبت اور عقیدت ہو۔ وہ اللہ ہی کی ذات ہے جس نے ہمیں پیدا کیا، ہمیں عقل اور بصیرت عطا کی، ہمیں نہ زندگی دی بلکہ زندگی کی تمام نعمتیں عطا کی۔ اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے قول و فعل کے ذریعے اسی ذات کو اللہ تسلیم کریں اور اسی کی عبادت کریں اور اسی سے سب سے زیادہ محبت کریں۔ پھر آپ ہیڈنگ دیں گے توحید کے لغوی معنی۔ اللہ تعالیٰ کو وحدہ و یکتا جاننا، ایک ماننا اور ایک جاننا ہے۔ پھر آپ دیں گے ہیڈنگ توحید کا مفہوم، جس میں آپ لکھیں گے جی کہ اللہ تعالیٰ کی ذات و صفات اور صفات کے تقاضوں میں کسی کو شریک نہ کرنا توحید کہلاتا ہے۔ سب سے برتر اور اعلیٰ اور ساری کائنات کی خالق و مال ہستی اللہ تعالیٰ کے واحد و یکتا ہونے پر ایمان لانا، صرف اسی کو عبادت کے لائق سمجھنا اور اس کی عبادت کرنا۔ پھر آپ دیں گے جی ہیڈنگ توحید کا مفہوم، اللہ تعالیٰ کی ذات صفات اور صفات کے تقاضوں میں کسی کو شریک نہ کرنا توحید کہلاتا ہے۔ پھر بچوں آپ کوئی سی بھی قرآنی آیات، ان کا ترجمہ اپنے ود عربک، آپ پہلے عربک لکھیں اور پھر اس کا ترجمہ لکھیں ود فار دا ریفرنس، آپ یہاں پہ تحریر کر سکتے ہیں۔ میں آپ کے لیے اس کا ترجمہ پڑھ دیتی ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ زندہ ہمیشہ قائم رہنے والا ہے۔ پھر ایک اور ارشاد ہے جی کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیں اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، اس کی کوئی اولاد ہے نہ وہ کسی کی اولاد ہے اور نہ کوئی اس کا ہمسر ہے۔ اسی طرح اور بہت سی آیات ہیں جن کا آپ ریفرنس دے کر یہاں پہ عربک لکھ سکتے ہیں اور پھر لکھ سکتے ہیں اس کا ترجمہ۔ اس کے بعد توحید احادیث کی روشنی میں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر بے شمار احادیث نبوی موجود ہیں، اور ہم اس مقام پر چند ایک احادیث بیان کرتے ہیں، جس کی آپ ہیڈنگ دیں گے میرا قلعہ۔ حدیث قدسی میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرا رب فرماتا ہے لا الہ الا اللہ میرا قلعہ ہے، جو میرے قلعے میں داخل ہو گیا وہ میرے عذاب سے بچ گیا۔ پھر آپ ہیڈنگ دیں گے نیکیوں کی جڑ، جس میں ہے جی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے بے شک توحید تمام نیکیوں کی جڑ ہے۔ پھر آپ ہیڈنگ دیں گے جنت کی کنجی، جس میں آپ لکھیں گے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ لا الہ الا اللہ کی شہادت دینا جنت کی کنجی ہے۔ اس کے بعد آپ ہیڈنگ دیں گے افضل ذکر۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے سب سے افضل ذکر لا الہ الا اللہ کہنا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے۔ اس کے بعد آپ ہیڈنگ دیں گے کامیابی کا ذریعہ، جس میں آپ ایک اور حدیث کا ریفرنس دیں گے، ایک اور حدیث کا ریفرنس دے دیں گے کہ کہہ دو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ اس کے بعد جی ہیڈنگ ہے افضل ترین دعا کی، جو کہ ہے استغفار۔ افضل ترین دعا اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی طلب کرنا ہے۔ انسان بعض اوقات دنیا ظاہری رنگینیوں میں کھو کر اپنے خالق و مالک کی رضا کے خلاف کسی غلطی یا گناہ کا ارتکاب کر بیٹھتا ہے، لہٰذا اللہ تعالیٰ کو اللہ ماننے کا تقاضا یہ ہے
کہ انسان غلطی یا گناہ پر نادم اور شرمندہ ہو کر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لے، کیونکہ اخروی نجات یعنی آخرت کی نجات اس وقت تک ممکن نہیں ہے جب تک اللہ تعالیٰ ہماری غلطیوں اور گناہوں کو معاف نہ کر دے۔ پھر آپ ہیڈنگ دیں گے جی اللہ کی نگاہ میں پسندیدہ بندہ، اور پھر آپ کریں گے اس کو ایکسپلین۔ اس کے بعد آپ ریفرنس دے سکتے ہیں ایک اور ارشاد باری تعالیٰ کا، جو کہ میں آپ کے لیے اس کا ترجمہ پڑھ دیتی ہوں۔ اور اپنے رب سے مغفرت چاہو اور اس کے آگے توبہ کرو، بلا شبہ میرا رب بڑا ہی رحم فرمانے والا اور بہت ہی محبت والا ہے۔ انسان غلطی یا گناہ پر نادم اور شرمندہ ہو کر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لے، کیونکہ اخروی نجات اس وقت تک ممکن نہیں جب تک اللہ تعالیٰ ہماری غلطیوں اور گناہوں کو معاف نہ کر دے۔ پھر آپ ہیڈنگ دیں گے کہ اللہ کی نگاہ میں پسندیدہ بندہ، اور پھر آپ اس کو ایکسپلین کریں گے کہ اللہ کی نگاہ میں پسندیدہ بندہ کون ہے۔ اسی کے ساتھ میں آپ کو ترجمہ پڑھ دیتی ہوں ایک اور ارشاد باری تعالیٰ کا، جو آپ اپنے اس آنسر میں ایڈ کر سکتے ہیں۔ اور اپنے رب سے مغفرت چاہو اور اس کے آگے توبہ کرو، بلا شبہ میرا رب بڑا ہی رحم کرنے والا ہے اور بہت ہی محبت کرنے والا ہے۔ ایک اور ریفرنس آپ دے سکتے ہیں جی کہ بے شک اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والوں سے اور پاک صاف رہنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ پھر آپ ہیڈنگ دیں گے کہ استغفار احادیث کی روشنی میں، اور آپ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کوئی سے بھی 2 یا 3 فرمان اس میں ایڈ کر سکتے ہیں۔ میں آپ کے لیے 1 سے 2 پڑھ دیتی ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ استغفار کیا کرو، بے شک دن میں 100 دفعہ۔ استغفار کرتا ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے گناہ سے توبہ کرنے والا شخص پاک صاف ہو جاتا ہے جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں۔ پھر ہے جی آپ کا اگلا سوال، جس میں آپ کو دی جائیں گی 2 آپشنز۔ ایک ہوگا حفاظت قرآن پر نوٹ لکھیں، تو آپ نے لکھنا ہوگا اس پر نوٹ with the perfect headings۔ تو میں ہیڈنگز پڑھ دیتی ہوں اور کچھ ریفرنس بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں۔ ہیڈنگ دیں گے آپ جی قرآن حکیم کا لغوی معنی۔ اس میں آپ لکھیں گے کہ قرآن حکیم کے لغوی معنی کیا ہیں۔ قرآن کا لفظ قرت سے مشتق ہے، جس کے معنی بڑھنا اور جمع کرنے کے ہیں، کیونکہ قرآن کو قرآن اس لیے کہتے ہیں کہ یہ دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب ہے۔ غیر مسلم بھی اس بات کی حقیقت کو تسلیم کرتے ہیں۔ یہ حقیقت ہے کہ دنیا میں بھی صرف قرآن ہی ایسی کتاب ہے جو سب سے زیادہ پڑھی جاتی ہے۔ اس کے بعد آپ ہیڈنگ دیں گے قرآن حکیم کی تعریف۔ پھر آپ بتائیں گے کہ حضرت جبرائیل امین کے ذریعے تقریباً 23 سال میں قرآن پاک نازل ہوا۔ اس کے بعد آپ ہیڈنگ دیں گے قرآن مجید کی حفاظت کی ذمہ داری، اور پھر آپ کریں گے اس کو ایکسپلین۔ آج اس قرآن کو نازل ہوئے تقریباً 1400 سال کا عرصہ گزر چکا ہے، اس کے باوجود بھی قرآن مقدس میں ذرا برابر بھی رد و بدل نہیں ہوا۔ پھر آپ کوئی سا بھی ارشاد باری تعالیٰ قرآن حکیم کے بارے میں اس میں ایڈ کر سکتے ہیں۔ میں آپ کے لیے ایک ترجمہ پڑھ دیتی ہوں کہ بے شک یہ ذکر ہم نے نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ اس کے بعد جی ہم اس کی ہیڈنگ دیکھتے ہیں جی عہد نبوی میں حفاظت قرآن، اور آپ بتائیں گے کہ اس میں کب نازل ہوا اور کتنے عرصے میں قرآن مجید مکمل ہوا۔ پھر آپ ہیڈنگ دیں گے کہ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ایک جگہ، یہ میں آپ کے لیے پڑھ دیتی ہوں کہ ہجرت نبوی کے بعد مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ایک جگہ کو اس مقصد کے لیے خاص کر دیا گیا جو قرآن مجید ہجرت مدینہ سے پہلے یا بعد میں نازل ہوا تھا۔ اس خاص مقام پر رکھ دیا گیا تاکہ صحابہ کرام آتے وہاں سے قرآن مجید لکھ کر لے جاتے جو وہ خود دیا کرتے، اپنے بیوی بچوں کو یاد کرواتے۔ اسی طرح قرآن مجید لکھا بھی جاتا رہا اور یاد بھی ہوتا گیا۔ پھر آپ ہیڈنگ دیں گے حفظ قرآن۔ اس کے بعد آپ کی ہیڈنگ ہوگی جی کاتبین وحی۔ پھر آپ اس کو ایکسپلین کریں گے۔ میں آپ کے لیے ایک لائن پڑھ دیتی ہوں کہ کتابت وحی کا کام صرف حضرت زید بن ثابت ہی کے سپرد نہ تھا، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہت سے صحابہ کو اس مقصد کے لیے مقرر فرمایا تھا جو حسب ضرورت
کتابت وحی کے فرائض سر انجام دیتے تھے۔ پھر اگلی ہیڈنگ جو آپ دیں گے وہ ہوگی جی جنگ یمامہ۔ یہ میں آپ کے لیے پڑھ دیتی ہوں کہ جنگ یمامہ مسلمہ کذاب کے خلاف لڑی گئی۔ مسلمہ کذاب وہ شخص تھا جس نے جھوٹ نبی ہونے کا دعویٰ کیا تھا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں اس کے خلاف یمامہ کے مقام پر جنگ ہوئی۔ جنگ یمامہ میں 1200 صحابہ شہید ہوئے، جن میں 700 صحابہ حفظ کرام تھے۔ اس وقت تک قرآن مجید زیادہ تر انسانی سینوں میں محفوظ تھا۔ اس واقعے کے بعد صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تشویش پیدا ہوئی کہ اگر اسی طرح جنگوں میں صحابہ شہید ہوتے گئے تو قرآن مجید کہیں نہ کہیں مفقود نہ ہو جائے۔ اس کے بعد آپ ہیڈنگ دیں گے حضرت عمر فاروق کی تشویش۔ اگلی ہیڈنگ ہوگی جی آپ کی حضرت حذیفہ بن یمان کی درخواست، جس میں آپ کے لیے پڑھ دیتی ہوں کہ حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ آرمینا اور آذربائیجان کے محاذ میں مشغول تھے، تو انہوں نے دیکھا کہ یہاں لوگ قرآن مجید کی قرأتوں کے بارے میں اختلاف کرتے ہوئے ایک دوسرے کی تکذیب کرتے ہیں۔ اس سے قبل کہ یہ امت اللہ تعالیٰ کی کتاب کے بارے میں یہود و نصاری کی طرح اختلاف کا شکار ہو تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کا علاج کریں۔ تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی اس بات کا احساس ہو چکا تھا، انہوں نے بھی امت مسلمہ کو قریش کی قرأت پر جمع کر دیا۔ پھر آپ ہیڈنگ دیں گے حضرت زید بن ثابت کی ذمہ داری، جس میں آپ اس کو ایکسپلین کریں گے۔ اس کے بعد آ جائے گی آپ کی ہیڈنگ حاصل کلام، جس کو پھر سے آپ ایکسپلین کریں گے۔ اس کویسچن کے بعد آپ کے پاس ایک اور آپشن ہوگی جو کہ ہوگا کہ قرآن مجید کا مختصر تعارف بیان کریں۔ اس کو بھی آپ ایسے ہی کریں گے ود دا ہیڈنگز، اور سنگل لائن میں یا ڈبل لائنز میں یا پھر اگر کوئی واقعات آتے ہیں تو آپ ان کو ایکسپلین کریں گے۔ سب سے پہلے آپ ہیڈنگ دیں گے جی تعارف قرآن کی، اور پھر آپ لکھیں گے قرآن حکیم کے لغوی معنی۔ اس کے بعد آپ اس کے معنی کو ایکسپلین کریں گے۔ پھر اگلی ہیڈنگ جو آپ دیں گے وہ ہوگا قرآن کی زبان، پھر آپ اس کو ایکسپلین کریں گے۔ میں آپ کے لیے پڑھ دیتی ہوں کہ قرآن مجید دنیا کی انتہائی ترقی یافتہ اور وسیع زبان عربی میں نازل ہوا۔ یہ دنیا کی سب سے جامع زبان ہے۔ اس کے بعد جو آپ ہیڈنگ دیں گے وہ ہے جی پہلی وحی، جس میں آپ کو ایکسپلین کر دیتی ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قرآن مجید کی پہلی وحی غار حرا میں نازل ہوئی، جو سورۃ العلق کی پہلی 5 آیات پر مشتمل ہے۔ تو آپ چاہو تو اپنے اس کے ریفرنس سے عربی بھی لکھ سکتے ہو یا صرف ترجمہ بھی لکھ سکتے ہو، لیکن میں آپ لوگوں کو سجیسٹ کروں گی کہ آپ پوری عربی لکھو اور اس کے بعد آپ اس کا ترجمہ لکھو انورٹڈ کاماز میں۔ اس کے بعد ہے جی آپ کی ہیڈنگ آخری وحی، جس کو میں آپ کے لیے پڑھ دیتی ہوں کہ قرآن مجید کی نازل ہونے والی آخری آیت سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 3 ہے، جو کہ حجۃ الوداع کے موقع پر میدان عرفات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوئی۔ اس میں بھی آپ کیا کریں گے، آپ اس کی عربک لکھیں گے اور اس کے بعد آپ لکھیں گے اس کا ترجمہ۔ پھر آپ دیں گے ہیڈنگ مدت نزول، اس کے بعد آپ دیں گے ہیڈنگ مکی دور نزول، پھر آپ دیں گے ہیڈنگ مدنی دور نزول اور اس کو ایکسپلین کریں گے۔ اس کے بعد آپ اس کی ہیڈنگ دیں گے قرآن مجید کی ترتیب، پھر آپ اس کو ایکسپلین کریں گے کہ قرآن مجید کی ترتیب کیسے دی گئی ہے۔ اس کے بعد ہے جی آپ کی ہیڈنگ قرآن مقدس کا ایک اجمالی تعارف، یہ میں آپ کے لیے پڑھ دیتی ہوں۔ نمبر 1 ہے جی کہ قرآن مجید کی سورتوں کی تعداد 114 ہے، جن میں 86 سورتیں مکی اور 28 سورتیں مدنی ہیں۔ نمبر 2 ہے کہ قرآن مجید کی سب سے بڑی سورت سورۃ البقرہ ہے اور سب سے چھوٹی سورت سورۃ الکوثر ہے۔ نمبر 3 ہے سورۃ التوبہ کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں ہے، جبکہ سورۃ النمل میں 2 مرتبہ بسم اللہ موجود ہے، ایک سورت کے ابتدا میں اور دوسری سورت کے درمیان میں موجود ہے۔ نمبر 4 قرآن مجید میں 30 پارے، 7 منازل اور 14 سجدے ہیں۔ پھر ہے جی نمبر 5 قرآن مجید کے 540 رکوع اور
66,066 आयात हैं। फिर है जी नंबर 6, कुरान मुक़द्दस में 86,430 अल्फाज और 32,3760 हरूफ हैं। नंबर 7 है कि कुरान के नज़ूल की इब्तदाई तारीख और मकाम गारे हिरा 17 रमज़ानुल मुबारक 41 आमुल फील में है। नंबर 8 है जी कि इख्तिताम नज़ूल का मकाम और तारीख मैदान अराफात 9 ज़िलहज 10 हिजरी में हुआ। उसके बाद आप हेडिंग देंगे हिदायत का सरचश्मा, जिसको आप करेंगे फिर से एक्सप्लेन, और इसमें आप दे सकते हैं इरशाद बारी ताला का रेफरेंस, जो मैं आपके लिए पढ़ देती हूँ कि कुरान मजीद लोगों के लिए हिदायत याफ्ता है। फिर आप लिख सकते हैं कि मुत्तकी लोगों के लिए हिदायत याफ्ता है। फिर आप हेडिंग देंगे जमियत कुरान, जिसको आप करेंगे एक्सप्लेन विथ फ्यू रेफरेंसेस। फिर आप हेडिंग देंगे एराब, जिसको आपके लिए मैं एक्सप्लेन कर देती हूँ, थोड़ा सा पढ़ देती हूँ कि मैं कुरान मुक़द्दस में एराब, ज़ेर, ज़बर पेश और नकात नहीं थे। कुरान मुक़द्दस अहले अरब की ज़बान में नाजिल हुआ था, जिसके बायस वो आसान थी, उसकी तिलावत कर सकते थे। जब गैर अरब लोग मुसलमान हुए तो कुरान मुक़द्दस पर एराब और नुक्तों की ज़रूरत महसूस हुई। कुरान मुक़द्दस के एराब और नकात लगाने के मुतल्लिक रिवायात को पेश नज़र रखकर ऐसा मालूम होता है कि ये हरकत का काम सबसे पहले अबुल सौद दहली ने किया, और बाज़ रिवायात के मुताबिक हुज्जाज बिन यूसुफ ने ये काम किया। फिर आप देंगे हेडिंग कुरान मजीद के मज़ामीन, जिसमें आप बताएंगे कि कुरान मजीद में कितने मज़ामीन और क्या क्या मज़ामीन डिस्कस हुए हैं। उसके बाद जी आप हेडिंग देंगे मुहिम्मीन। तो मैं आपके लिए थोड़ा सा पढ़ देती हूँ कि कुरान मजीद को पिछली किताबों के लिए मुहिम्मीन कहा गया है। मुहिम्मीन कहने का मतलब ये है कि इन किताबों में जो तालीमात और अकायद अपनी असली हालत में महफूज ना रह सके, उन्हें कुरान मजीद ने अपने अंदाज असरनो महफूज कर लिया है। यही वजह कुरान पाक की तालीमात पर पूरे इत्मीनान से हर जमाने में अमल किया जा सकता है। फिर आप हेडिंग देंगे कुरान के अस्मा, जिसको आप एक्सप्लेन करेंगे कुछ अहादीस के साथ, कुछ इरशाद बारी ताला के रेफरेंसेस के साथ। एक आयत का तर्जुमा मैं आपके लिए पढ़ देती हूँ कि बेशक ये बहुत मुअज़्ज़ज़ कुरान है, महफूज किताब में मौजूद है। फिर आप हेडिंग देंगे महफूज किताब में, जिसको मैं आपके लिए तर्जुमा लिख देती हूँ। आप चाहो तो इस आयत को अरबिक में भी लिख सकते हो, या चाहो तो इसका सिर्फ तर्जुमा भी लिख सकते हो। बल्कि वो बहुत मुअज़्ज़म कुरान है, लोहे महफूज में लिखा हुआ है। उसके बाद जी आप हेडिंग देंगे कि फुरकान का जिक्र इस आयत में है। फिर आप इसको एक्सप्लेन इस तरह कर सकते हैं कि बहुत बरकत वाला है जिसने अपने महबूब बंदा पर फुरकान को नाजिल किया, ताकि वो तमाम जहानों के लिए डराने वाला हो। फुरकान फर्क से माखूज है, और क्योंकि ये किताब हक और बातिल, ईमान और कुफर का, गैर और शर के दरमियान फर्क करती है, इसलिए इसका नाम फुरकान है। फिर आप इसकी हेडिंग देंगे किताब का जिक्र इन आयात में, ज़ालिकल किताबो ला रैबा फीहा, जिसका आप तर्जुमा लिख सकते हैं कि ये अजीम किताब है, इसमें कोई शक नहीं है। एक और भी रेफरेंस आप दे सकते हैं, जिसका मैं आपको तर्जुमा पढ़ देती हूँ कि जिन्होंने कहा, ए हमारी कौम, बेशक हमने एक किताब को सुना है जो मूसा के बाद नाजिल की गई है। फिर आप इस आयत को अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हैं एक और आयत के साथ, जिसका मैं दोबारा एक तर्जुमा पढ़ देती हूँ आपके लिए कि बेशक हमने आज जिक्र नाजिल किया और हम ही इसके मुहाफिज हैं। जिक्र के मायने है नसीहत, और चूंकि कुरान मजीद में बहुत ज्यादा नसीहतें बयान की गई हैं, इसलिए इसका नाम जिक्र है। तो बच्चों, मैं उम्मीद करती हूँ कि तमाम स्टूडेंट्स ने अच्छे तरीके से अपना MCQs का पार्ट और साथ ही अपना सब्जेक्टिव पार्ट बहुत अच्छे तरीके से सुना होगा। आपको पेपर बहुत अच्छे तरीके से, बहुत सोच समझ के और अपने टाइम मैनेजमेंट को सही तरीके से यूटिलाइज करके सॉल्व करना है। जितने अच्छे तरीके से हेडिंग्स देंगे, जितनी अच्छी राइटिंग में लिखेंगे, जितने ज़्यादा रेफरेंसेस ऐड करेंगे, एग्जामिनर उतना ही ज़्यादा खुश होगा। चलिए बच्चों, बेस्ट ऑफ लक फॉर योर पेपर। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।